अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ब्यूरो रिपोर्ट के साथ मैं हूँ फरजाना अली और आज हम मौजूद हैं खैबर के इलाके बाड़ा में। और बाड़ा का इलाका है फिर कंबर खेल, और ये जो छोटा सा गांव मेरे पस मंजर में आपको नजर आ रहा है ये है शिनको। यहाँ आने का मकसद क्या है? यहाँ आने का मकसद एक बहुत अहम इशू है और उसको कवर करना है। आपने देखा होगा कि एक बार फिर तालीमी इदारे जो हैं वो कोविड-19 की वजह से बंद हो गए और सारा कुछ जो है वो ऑनलाइन चला गया। अब हम जब वर्चुअल सेशंस की बात करते हैं या ऑनलाइन क्लासेस की बात करते हैं तो अगरचे ये कहना तो बड़ा आसान होता है, इस्लामाबाद में बैठे हुए, कराची में बैठे हुए, पेशावर या पाकिस्तान के मुख्तलिफ बड़े शहरों में बैठे हुए वो लोग जो हुकूमतों में होते हैं, जो महकमों में होते हैं, जो पॉलिसी साजी का हिस्सा होते हैं, उनके लिए वर्चुअल पर चले जाना, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल, ऑनलाइन क्लासेस कर लें, ये सारा कुछ कहना बड़ा आसान होता है। लेकिन इस मट्टी के जो हकायक हैं वो उनके उन मंसूबों के बिल्कुल बरअक्स हैं। अब मैं जहाँ पे खड़ी हूँ ये शिनको का इलाका है, कंबर खेल का। जो लोग इस इलाके को जानते हैं वो समझते हैं कि ये दहशतगर्दी का किसी जमाने में गढ़ रहा है। उसके बाद से लेकर अब तक अमन तो बहाल हो गया लेकिन इंटरनेट बहाल नहीं हो सका। अब जब आपको इंटरनेट की सहूलत ही नहीं है तो फिर आप ऑनलाइन क्लासेस कैसे लेंगे? ये एक सवाल है जिसका जवाब हम तालिब इल्मों से हासिल करेंगे और उनके मसाइल जानेंगे। दूसरी अहम बात जो मैं आपको बताना चाहती हूँ और खुसूसन उन लोगों को जो बड़े शहरों में बैठे हैं, यहाँ पर इवन के मोबाइल के सिग्नल भी काम नहीं करते। मोबाइल के सिग्नल कैच करने के लिए इस इलाके के लोगों को इन पहाड़ों पर जाना पड़ता है। आपको स्क्रीन पर दूसरी विंडो में कुछ नौजवान नजर आ रहे होंगे जो ऊंची जगह पर टीलों पर खड़े सिग्नल कैच करने की कोशिश कर रहे हैं। इंटरनेट के सिग्नल, मोबाइल के सिग्नल, ये हकीकतें हैं इस मट्टी की, ये हकीकतें हैं बाड़ा कंबर खेल की, ये हकीकतें हैं ट्राइबल अजला ने खैबर पख्तूनख्वा का हिस्सा तो बना दिया लेकिन उनको वो सहूलतें अभी तक नहीं दी जो कि उन्हें देनी चाहिए थी। ये सारे सवाल उठाएंगे हम खैबर से ताल्लुक रखने वाले तलबा के साथ। हमारे साथ कुछ स्टूडेंट्स मौजूद हैं, उनकी तरफ जाते हैं। लेकिन उनकी तरफ जाने से पहले मैं मास्क जरूर लगा लेती हूँ क्योंकि कोविड का जो मसला है, इधर मैं खुली फिजा में दूर खड़ी हुई हूँ तो ठीक है, लेकिन बहरहाल उनसे बात करते हैं, उनके मसाइल जानते हैं। हमारे साथ रहिएगा। ये तालिब इल्म हमारे साथ मौजूद है और ये तालीम हासिल कर रहे हैं पेशावर समेत पाकिस्तान की मुख्तलिफ यूनिवर्सिटियों से। अब हम थोड़ा सा इनसे बात करेंगे। मोहम्मद रफीक से हम बात करते हैं, पीएचडी कर रहे हैं पेशावर यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर फैसलाबाद से। मोहम्मद रफीक बताइएगा कि क्या मसाइल आपको सामना करना पड़ा, किन मसाइल का, कि जब क्लासेस ऑफ हो गई, यूनिवर्सिटी बंद हो गई, आपको हॉस्टल छोड़ने के लिए कहा गया, ऐसे इलाके में रहते हैं जहाँ पे इंटरनेट ही काम नहीं करता, तो आपकी मसाइल और मुश्किलात क्या हैं? सबसे पहले ये इंटरनेट का इशू है, ये हर स्टूडेंट का है और ख़ासकर जो पीएचडी और एमफिल स्कॉलर्स है उनके लिए तो सबसे बड़ा इशू ये कोरोना वायरस से पहले भी था, क्योंकि हमने यहाँ पे रिसर्च पेपर सर्च करने होते हैं, साइनॉप्सिस और थीसिस वगैरह लिखने होते हैं, उसके लिए हमें इंटरनेट अवेलेबल नहीं है। आजकल जो कोरोना वायरस से जो यूनिवर्सिटीज़ बंद है, हॉस्टल्स बंद है, अब हमारे लिए ये इशू और भी बड़ी हो गई है क्योंकि हमने असाइनमेंट जमा करना होता है तो वो भी टाइम पे हम जमा नहीं कर सकते, हमने ऑनलाइन क्लासेस लेने होते हैं वो भी हम नहीं ले सकते, ऑनलाइन एग्ज़ाम्स चल रहे हैं वो भी हम नहीं दे सकते। बहुत बड़ी मुश्किल से हम यहाँ पहाड़ी पे चढ़ के हम इंटरनेट की सिग्नल कैच करने की कोशिश करते हैं, वो भी पेशावर से जो एक ही दो के सिग्नल आते हैं और डोमिनेट हो जाते हैं तो भी 1-2 मिनट के लिए हम ईमेल चेक कर सकते हैं, बाकी कोई एज फंक्शनल 4G वगैरह की सिग्नल्स नहीं आते। हमें यहाँ पे जो गांव है 2017 से पहले यहाँ पे 4G और 3G इंस्टॉल हुए थे और काम भी कर रहे थे। अभी वो 4G और 3G जो है ऑन ब्लॉक नहीं कर रहे, ब्लॉक है तो इंटरनेट नहीं चल रहा, बहुत ज़्यादा इशू चल रहे हैं।
جو اس علاقے میں کب سے انٹرنیٹ کام نہیں کر رہا؟ اس علاقے میں 2016 سے نہیں کر رہا انٹرنیٹ. جب سے یہ وار ہوا تھا بارڈر پہ اس کے بعد بالکل انٹرنیٹ بند ہوا اور ہے. یہ موبائل سگنل جو ہیں خیبر کے کن کن علاقوں میں آتے ہیں؟ موبائل کے سگنلز بہت کم آتے ہیں, خاص کر یو فون کے بہت سے کم سگنل آتے ہیں, باقی کوئی ایسا فنکشنل نیٹ ورک نہیں ہے یہاں پہ اچھا کمیونیکیٹ کرنے کے لیے. تو رفیق آپ نے جو پہلی ویو تھی اس میں بھی تو ایگزام وغیرہ ہوئے, کلاسز ہوئی تھی, تو پھر اس کو کیسے مینیج کیا تھا؟ میم ہم وہ اپنی جو سٹی میں رہتے ہیں ان دوستوں سے کہتے تھے کہ ہمارے لیے یہ ویڈیو ڈاؤن لوڈ کریں, ہم وہ ویڈیو ڈاؤن لوڈ کر کے آپ سے میموری کارڈ وغیرہ میں لیں گے, تو ہم وہ اس طرح دیکھتے تھے. اور جب اسائنمنٹ کی بات آتی تھی تو ہم ڈیلی جاتے تھے پشاور یونیورسٹی کی سائڈ موو کرتے تھے, پارک وغیرہ میں بیٹھ کے. کورونا کی وجہ سے ہاسٹلز وغیرہ بند تھے تو کسی پارک میں بیٹھ کے ڈیرا لگا کے ہم اسائنمنٹ کرتے تھے اور ریسرچ پیپر وغیرہ ڈھونڈتے تھے. اچھا, اسد اللہ کو بھی تھوڑا سا اپنی گفتگو میں شامل کرتے ہیں. اسد, یہ بتائیے کہ آپ کے لیے بھی مطلب یہاں خیبر سے آپ تعلق رکھتے ہیں اور ہزارہ یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں, تو آپ کے لیے بھی تو بڑا مشکل ہوتا ہوگا اس طرح ٹریول کرنا. بالکل, جس طرح رفیق بھائی نے بتایا کہ یہاں پر تمام سٹوڈنٹ جتنے بھی پی ایچ ڈی اور ایم فل کے سٹوڈنٹ ہیں اور بلکہ ساری جتنی یونیورسٹی کے سٹوڈنٹ ہیں ان کو ان مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. لوگ یہاں سے ایک اپلائی کے لیے بھی پشاور ان کو جانا پڑتا ہے. اگر وہ کسی جاب کے لیے اپلائی کرتے ہیں یا اس کے لیے کوئی ریسرچ پیپر دیکھنے کے لیے جاتے تو پشاور میں ان کو وہ پشاور جائے گا اور اس کو وہاں پر دیکھے گا. اس کے علاوہ یہاں پر انٹرنیٹ تو دور کی بات, یہاں پر سگنل بھی نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جب فاٹا ضم ہوا تو ہمیں بہت خوشی تھی کہ ابھی ہمیں جو سہولیات باقی پاکستان کے حصے میں وہ ابھی ہمیں فراہم ہوں گی, لیکن بدقسمتی سے آج تک وہ سہولت ہمیں فراہم نہیں ہوئی ہیں. تو آپ کے جو ایم این اے, ایم پی ایس یعنی کہ عوامی نمائندے ہیں, ان سے جا کر کے آپ نے بات کرنے کی کوشش کی یا اپنی یونیورسٹیوں سے بات کرنے کی کوشش کی کہ اس کا کوئی الٹرنیٹ نکالیں؟ بالکل, اگر ہم نے یونیورسٹی میں بات کی ہے لیکن وہ کہتے ہیں کہ یہ تو ابھی ہماری مجبوری ہے, یہ تو ہمارا ایشو نہیں ہے, تو آپ کا ایشو ہے. ہم نے اپنے ایم این اے اور ایم پی ایس سے بھی بات کی ہے لیکن وہ کہتے ہیں کہ یہ سیکیورٹی ایشو کی وجہ سے یہ بند ہے. اس کے علاوہ ایک کورم ایجنسی کا ایک اسٹوڈنٹ تھا, وہ سپریم کورٹ تک گئے ہیں لیکن ابھی تک اس کا کوئی پتہ نہیں چلا. اس کے علاوہ جو سٹیزن پورٹل ہے اس پر بھی بہت سے لڑکوں نے اپنے شکایات درج کی ہے, لیکن اس میں جب جواب آخر ملتا ہے تو اس رسپانس میں یہی کہا جاتا ہے کہ یہ سیکورٹی ایشوز کی وجہ سے یہ انٹرنیٹ بند ہے. ٹھیک ہے سلمان, تھوڑا سا آپ کو بھی گفتگو میں شامل کرتے ہیں. انہوں نے کہا کہ سیکیورٹی ایشو کی وجہ سے جو ہے وہ فی الحال انٹرنیٹ یہاں پہ اویلیبل نہیں ہے, لیکن خان صاحب نے تو کئی دفعہ آ کر یہ بات کہی کہ انٹرنیٹ بحال کیا جائے تاکہ اسٹوڈنٹس کو اور لوگوں کو یہ فیسلٹی مل سکے, تو اس کے بعد بھی حالات ٹھیک نہیں ہوئے. جی بالکل, وزیر اعظم نے یہاں پر آ کے اعلان کیا تھا کہ 3G اور 4G کھل جائے گا, لیکن اعلان صرف ہوا ہے, اس کے بعد اس پہ کوئی امپلیمنٹیشن نہیں ہوئی اور حالات جو کہ تو ہیں. تو سلمان, آپ کو کیا مشکل ہوتی ہے؟ مشکل یہ ہوتی ہے کہ اسائنمنٹ مس ہو جاتے ہیں, آن لائن ایگزام مس ہو جاتے ہیں, جس کے علاوہ جو ٹیچرز ہمیں لیکچرز بھیجتے ہیں وہ ہم ڈاؤن لوڈ نہیں کر سکتے. آپ کا کوئی ایگزام مس ہوا, کوئی پیپر وغیرہ؟ اسائنمنٹ مس ہوئے تھے اور اس کی وجہ سے جی پی اے پر بھی بہت فرق پڑا تھا. اچھا, نہیں تو آپ کی جو یونیورسٹی ہے آپ کے اس ایشو کو دیکھ نہیں رہی کہ آپ کے ساتھ ایک واقعی ایک مسئلہ ہے جس کی وجہ سے آپ اپنا اسائنمنٹ وقت پر نہیں دے پائے؟ ہم نے شکایت کی تھی لیکن وہ ہمیں صرف یہی بتاتے ہیں کہ یہ تو اب مجبوری ہے اور ہم کچھ نہیں کر سکتے, آپ یا پشاور آ جائے کسی دوست کے پاس یا وہیں سے ہمیں ڈاکومنٹس بذریعہ ڈاک یا کسی بھی طرح بھجوا سکتے اور کچھ نہیں کہہ سکتے. نہیں کہہ سکتے. تو کتنا فرق پڑا آپ کے جی پی اے پر؟ بہت فرق پڑا ہے, مطلب پہلے 3.6 اور 5 جی پی اے ہے, ابھی 3.1 اور 2 میں ہے. اور یہ سارا اس وجہ سے ہوا کہ آپ وقت پہ اسائنمنٹ نہیں جمع کرتے؟ بالکل اسی وجہ سے ہوا, کیونکہ لیٹ ہو جاتے ہیں پھر اس طرح مارکس ہمیں نہیں دیتے. ٹھیک ہے سلمان, واقعی یہ ایک بہت بڑا ایشو ہے کہ جی پی اے پر آپ کا فرق پڑا ہے, جو کہ ظاہر ہے اسٹوڈنٹس کے لیے بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے. اور یہ کہ آپ کے یونیورسٹی والوں کو بھی کہا, لیکن وہ اپنے مسائل بیان کر رہے ہیں کہ آپ کے لیے ہم رک نہیں سکتے. تو ناظرین, یہ وہ بنیادی چیزیں ہیں جن کو جاننے کے لیے
आज हम खैबर के इतने दूर अफ्तादा इलाके में आए हैं ताकि इन नौजवानों की आवाज़ आप तक पहुंचा सके। और नौजवान भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी बात करेंगे, लेकिन यहाँ पर एक ब्रेक का वक्त हुआ जाता है। ब्रेक लेते हैं और ब्रेक से वापस आकर बाकी जो तालिब इल्म हैं उनकी भी बात सुनते हैं। वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक पर जाने से पहले जैसे कि हम बात कर रहे थे खैबर में मौजूद उन स्टूडेंट्स से जो कि खैबर के मुख्तलिफ इलाकों से ताल्लुक़ रखते हैं और पढ़ते हैं पाकिस्तान की मुख्तलिफ यूनिवर्सिटियों में, लेकिन ऑनलाइन क्लासेस या लेक्चर नहीं दे पा रहे, जिसकी वजह से उनको इम्तहानात में बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। अब सलमान की भी बातें हमने सुनी और वो बड़ी एक जेन्युइन मसाइल थे जिनका उनको सामना है। थोड़ा सा शहरयार अफरीदी की तरफ चलती हूँ। शहरयार, आप मास्टर कर रहे हैं IR में, पेशावर यूनिवर्सिटी में, क्या आपके भी सेम मसाइल हैं और आपको भी इसी तरह GPA वगैरह के सिलसिले में कुछ मसाइल का सामना करना पड़ा? मसाइल तो मतलब सबके एक ही जैसे है। जब कोविड आया तो उस वक्त हमारे आधे से ज़्यादा कोर्सेज रहते थे, तो उनके कवर करने के लिए जब ऑनलाइन क्लासेस का आगाज़ हुआ तो मतलब इंटरनेट की फैसिलिटी की जो फराहमी थी यहाँ पे मैसर नहीं थी। उसकी वजह से हमारे ज़्यादातर क्लासेस मिस हुए, और अगर हम कभी ऑनलाइन आ भी गए तो वीक नेटवर्क की वजह से सारे क्लासेस मतलब मिस हो जाती, जिसकी वजह से हम फ्रस्ट्रेशन का शिकार हो जाते थे। जी। तो आपने ये बात जो फिर है अपनी इंतज़ामिया से कही, यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया से, अपने प्रोफेसर से, अपने डिपार्टमेंट के लोगों से, हेड से? हमने बात की थी, मगर वो कह रहे कि हम इस मामले में बिल्कुल बेबस है, हमारा इस मामले में कुछ इख्तियार नहीं है, तो हम कुछ नहीं कर सकते। इसके अलावा प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान साहब 2019 में आए थे अप्रैल में, तो उन्होंने उस वक्त ऐलान किया कि मुबारक हो खैबर एजेंसी और फाटा के लोगों को कि इंटरनेट की फैसिलिटी आपको दोबारा बहाल कर दी गई, करा के दी गई। तो उसके बाद अच्छा, ऐसा कहा कि करा के दे दी गई? जी बिल्कुल, उन्होंने मुबारकबाद भी दी थी। अच्छा। तो उसके बाद से मतलब 2 साल पूरे होने को है, मगर इंटरनेट अभी तक अवेलेबल नहीं है। तो आप खुद अंदाज़ा लगा सकती है कि मतलब इस मामले में प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान बेबस नजर आ रहे हैं। तो और क्या किया जा सकता है? बेबस नजर आ रहे हैं बल्कि लाइल्म भी नजर आ रहे हैं, खबर भी नजर आ रहे हैं कि उनको पता ही नहीं है कि वो चीज नहीं हुई जिसके बारे में वो कह रहे हैं कि वो हो गया है। लाइल्मी की तो खैर बात नहीं की जा सकती, मगर बेबसी की बात ज़रूर की जा सकती है, क्योंकि MPA और MNS तो इस बारे में कुछ भी नहीं कर सकते। तो अगर प्राइम मिनिस्टर नहीं कर सकते तो वो तो मतलब मैं लाइल्मी की बात इसलिए कर रही हूँ शहरयार कि एक मोतबर शख्स जो एक बहुत अहम ओहदे पर बैठा हुआ है और तमाम लोगों की उम्मीदों का मरकज है, और वो कह रहा है कि मुबारक हो कि ये हो गया है और वो हुआ नहीं है। जी बिल्कुल ऐसा ही तो है, लाइल्मी ही है ना? बिल्कुल ऐसा ही है, क्योंकि अभी तक उनको आज तो शायद पता नहीं या क्यों नहीं है कि वो इंटरनेट की फैसिलिटी आज तक वही वैसे की है, वैसे ही है ये मसला। अच्छा, कभी ऐसा हुआ कि थोड़ा सा सद्दाम की तरफ चलते हैं। सद्दाम, कभी ऐसा हुआ कि आप क्लास अटेंड नहीं कर पाए, लेक्चर नहीं ले पाए, तो फिर बाद में वो लेक्चर जो था वो आपको ईमेल के ज़रिए भेजा गया हो? क्योंकि मेरी आप भी पेशावर यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं और पेशावर यूनिवर्सिटी के कुछ प्रोफेसर से मेरी बात हुई कि ये जो ऑनलाइन क्लासेस का मसला है, ये मैं फर्स्ट वेव की बात कर रही हूँ, इसमें स्टूडेंट्स को वाकई मुश्किलात का सामना है, तो आप कोई हल निकालिए। तो उन्होंने मुझे कहा कि ऐसे स्टूडेंट्स जो कि ऑनलाइन क्लासेस नहीं ले पाते, तो हम ज़रूरी नहीं है कि वो इंटरनेट के ज़रिए हमारे साथ फेस टू फेस कांटेक्ट में हो, वर्चुअल सेशन में हो, वो टेलीफोन के ज़रिए भी उसमें शिरकत कर सकते हैं, या फिर हम वो लेक्चर जो है उन्हें ईमेल के ज़रिए ड्रॉप कर देते हैं। तो आपके डिपार्टमेंट वाले ऐसा कुछ नहीं कर रहे? कोविड की वजह से जिस तरह कि आपको पता है कि बहुत से मसाइल का सामना रहा, तो स्टूडेंट भी इससे बहुत ज़्यादा मुतासर हुए, स्पेशली फाटा के स्टूडेंट बहुत ज़्यादा इससे मुतासर हुए, क्योंकि जैसा कि हम प्रॉपर क्लासेस नहीं ले पा रहे थे, जिसकी वजह से ये लोग हमें ईमेल भी कर देते कि जो रिकॉर्डेड क्लास होती थी तो वो लोग हमें ईमेल कर देते। और बाज़ दफ़ा इन लोगों ने एक वेबसाइट भी बनाई थी जो कि वक्त के साथ मुख्तलिफ ग्लिच इसमें आ रहे थे, मतलब वो ओपन नहीं हो रही थी, कभी सर्वर डाउन था, तो इस तरह के हमें वो मुश्किलात का सामना रहा। दूसरी बात ये कि इन ऑनलाइन क्लासेस का इनका प्रॉपर टाइमिंग नहीं थी। चलो अगर बात की जाए, अगर हम दिन की टाइमिंग होती है 8 से लेके 12 तक या हार्डली 2 तक, तो वहाँ पे बंदा जाके क्लासेस ले सकता है।
ہمیں اس طرح کی سچویشن کا سامنا رہا کیونکہ کلاس کا پراپر ٹائمنگ کا پتہ نہیں تھا. 6 بجے ٹیچر میسج کر دیتا تھا کہ کلاس کے لیے آؤ, رات کے 8 بجے 10 بجے بھی کہ کلاس کے لیے, تو بندہ تو سارا دن کلاسز کے لیے باہر تو نہیں جا سکتا. تو مختلف قسم کے مسائل. رات کے 8-10 بجے؟ جی ہمیں 8 بجے 9 بجے میسج کیا جاتا کہ آؤ کلاس کے لیے آؤ. ہم مطلب ان لوگوں کی اپنی مصروفیات ہوتی تھی ٹیچرز کی, وہ کام ختم کر کے مطلب فرسٹ پریورٹی پہ نہیں رکھتے تھے آن لائن کلاسز کو. تو ہمیں اس طرح کے مسائل کا سامنا بھی رہا. اور اس دفعہ تو اس طرح بھی ہوا ہے کہ پراپر اٹینڈنس لی جاتی ہے, تو اس وجہ سے وہ کلاسز بھی رہ جاتی ہے. اور آپ کو پتہ ہی ہے کہ شارٹ اٹینڈنس کا بھی مسئلہ ہوتا ہے. اگر کوئی بندہ رہ جائے تو پھر اس کو پیپر میں الاؤ نہیں کرتے یا پھر ایگزام میں اس کو الاؤ نہیں کرتے. اچھا, تو یہ جو آن لائن کلاسز ہو رہی ہوتی ہیں ان کی باقاعدہ اٹینڈنس بھی لگ رہی ہوتی ہے؟ جی نہیں, تو اگر مثال کے طور پر آپ اس کو نہیں لے پائے اور بعد میں جو انہوں نے سہولت کسی نے دی ہوئی ہے کہ آپ ای میل والی جو لیکچر ہے اس کو یوٹیلائز کر رہے ہو, تو کلاس تو آپ نہیں لے پائے, تو کیا آپ کی اٹینڈنس نہیں لگتی پھر اس میں؟ تو یہ تو ریکارڈڈ کلاس سینڈ کر دیتے, لیکن سپیڈ بھی اس طرح کی سپیڈ نہیں ہوتی. اگر ان کیس ہم وائی فائی نہیں, میں اٹینڈنس پر فوکس کر رہی ہوں اس وقت. اٹینڈنس پھر نہیں لگتی؟ نہیں, پھر اٹینڈنس نہیں لگتی ہمارے جو کلاس مس کر جائے. قصور تو نہیں ہے. تو پھر یہ معاملہ پھر ہم ڈپارٹمنٹ والوں کے ساتھ اٹھائیں گے کہ ان لوگوں کا آگے لاہ عمل کیا ہوگا. ٹھیک ہے, یہ بڑی اہم بات ہے جو صدام نے کی ہے کہ اگر آپ ورچوئل کلاس کا حصہ نہیں بن پائے تو پھر آپ کی اٹینڈنس نہیں لگے گی, اور اٹینڈنس نہیں لگے گی تو پھر آپ کے اوور آل رزلٹ پر بھی اثر پڑے گا. تو یہ اب ایسے مسائل ہیں جس کے بارے میں اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے لوگ یقیناً آگاہ نہیں ہیں کہ اب ان بچوں کے ساتھ, ان طالب علموں کے ساتھ ہوگا کیا. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو آپ کے سامنے ہم نے لانی تھی, اور ان کا کوئی مزید بھی اسٹوڈنٹ سے بات کریں گے, لیکن یہاں پر لیں گے ایک بریک کے بعد واپس آئیں گے تو باقی طالب علموں کی رائے لیں گے. ویلکم بیک ناظرین. بریک پر جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے قبائلی ضلع خیبر میں ان طلباء سے جن کی ورچوئل کلاسز میں اٹینڈنس کی شارٹیج کی وجہ سے انہیں مختلف قسم کے مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. انٹرنیٹ کی سہولت نہ ہونے کی وجہ سے طالب علم کلاسز اٹینڈ نہیں کر پاتے, وہ پیپر نہیں دے پا رہے, وہ ان لیکچرز کو نہیں اٹینڈ کر پا رہے, جس کی وجہ سے ان کے اوور آل رزلٹ پر بھی اور یقیناً ان کی پرفارمنس پر بھی بہت منفی اثرات جو ہیں وہ مرتب ہو کر رہے ہیں. عبدالرؤف, آپ کے بھی مسائل اسی طرح ملتے جلتے ہیں یا کچھ نئی بات ہے؟ جی میڈم, سب سے پہلے تو ہم آپ لوگوں کے بہت شکر گزار ہے کہ آپ لوگوں نے اتنی دور سے ہمارے پاس آئے اور ہمارے مسائل کو سنا. میڈم, مسائل تو یہاں پر اور بھی بہت سارے ہیں مرج ڈسٹرکٹس میں, اسپیشلی ہمارے ڈسٹرکٹ خیبر میں انفراسٹرکچر کا مسئلہ ہے یا اور بھی ہے, لیکن یہ انٹرنیٹ کی فیسلٹی ایسی ہے کہ جن کے بغیر آپ کو پتہ ہے کہ گلوبل ویلیج کی طرف جا رہی ہے, تو ہمارے پاس اگر نیٹ کی سہولت نہیں ہے تو ہم نہیں کر سکتے کچھ بھی. آن لائن اپلائی کرنا ہو یا آن لائن کلاسز لینے ہو وغیرہ, بہت سی چیزیں ایسی ہے جو کہ اب انٹرنیٹ کے ساتھ جڑی ہوئی ہے, تو ہم یہ چیز اویل نہیں کر سکتے. آپ اگر اپنے سراؤنڈنگ میں دیکھیں تو آپ کو ہارڈلی کوئی 1-2 جو سگنل کے پول ہے وہ آپ کو نظر آئیں گے. باقی یہاں پر کوئی جو عام سگنلز فون کے ہوتے ہیں وہ بھی یہاں پر میسر نہیں ہے. تو ہم اس مسائل سے جو ہے وہ کافی وقت ہمارے یہ مسائل بن رہے ہیں. ہم نے اپنے انتظامیہ کو بھی کہا ہے, ہمارے ایم پی اے, ایم این اے, ایون کے جو ہمارے سینیٹر صاحب ہیں انہوں نے بھی اس معاملے کو سینٹ میں اٹھایا تھا, لیکن ابھی تک ان کا کوئی جو ہے وہ نتیجہ نہیں نکلا. تو آپ اپنی کلاسز کیسے لیتے ہیں؟ میں میڈم اکثر مجھ سے میرے کلاسز جو ہے وہ مس ہو جاتے ہیں, کیونکہ جہاں پر ہارڈلی 1-2 سگنلز اویلیبل ہوتے ہیں, تو جب وہ کسی پہاڑی پہ چڑھنا ہوتا ہے یا کہیں ایسی جگہ بیٹھنا پڑتا ہے جہاں پر آپ کو 1-2 سگنلز ملے, تو پھر کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ وہاں پر بھی آپ کو جو ہے وہ سگنل نہیں آتے, میسر نہیں ہوتے. تو اتنا وقت ہوتا نہیں ہے, وہ ہارڈلی 1 گھنٹے کا کلاس ہوتا ہے, تو 1 گھنٹے میں آپ کیا کر سکتے ہو؟ کچھ بھی نہیں کر سکتے. سگنل مس ہو جاتے ہیں اور پھر بیچ میں کلاس بھی چلی جاتی ہے اور اٹینڈنس بھی آپ کی نہیں لگتی. ٹھیک. مبین, یہ جو بات کی ہے عبدالرؤف نے
اور باقی ساتھیوں نے بھی, شہریار کا بھی اور سلمان بھی, سب نے جو باتیں کی ہیں اس سے ایک تو یہ ہے کہ مجھے آپ کا بھی آپ کی مشکل جاننی ہے کہ آپ بھی قائد اعظم یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں اسلام آباد میں, پھر یہاں آنا, پھر کیسے آپ مینیج کرتے ہیں اپنی کلاسز کو؟ میڈم پہلے تو آپ کا بہت شکریہ آپ پوری ٹیم کی کہ آپ یہاں پہ آئے اور اتنے دور سے اور اس جینوئن مسئلے کو اٹھایا. میں تھوڑا جنرلی بات کروں گا. میں یہ بات کروں گا کہ انٹرنیٹ اور اسٹوڈنٹس اگر میں کہوں کہ لازم و ملزوم ہے تو یہ غلط نہیں ہوگا, کیونکہ ایسے دور میں جہاں پہ ساری دنیا ڈیجیٹل ہوتی جا رہی ہے, سب کچھ آن لائن ہوتا جا رہا ہے, آج بھی ایسا ایک علاقہ ہے جہاں پہ اسٹوڈنٹس کو انٹرنیٹ کی جیسی بیسک فیسلٹی مہیا نہیں ہے. اور اگر میں کہوں کہ انٹرنیٹ کی نہ ہونے کی وجہ سے یہاں کے اسٹوڈنٹس کا کتنا نقصان ہو رہا ہے, میرا خود ایک کزن ہے جس کا چائنیز گورنمنٹ کا PhD اسکالرشپ ہوا تھا, لیکن جب اس بیچارے نے 2-3 دن بعد ای میل کھولا پشاور جا کے تو اسے میسج آیا تھا کہ سوری یور انٹرویو ہیز بین مسڈ, کہ آپ نہیں تھے اسکائپ پہ آن لائن. تو وہ بہت اسٹریسفل سچویشن سے گزرا ہے. اسی طرح میرے پاس اور بھی بہت سارے ایگزامپلز ہے کہ جس میں جابس کے انٹرویوز مس ہو جاتے ہیں, ای میل آتے ہیں تو ای میل چیک کرنے کے لیے ہمارے پاس ایکسیس نہیں ہوتا. اور اگر میں بات کروں تو آن لائن کلاسز, یہ جو کووڈ کا مسئلہ آیا ہے تو اس سے یہ مسئلہ اور بھی بڑھ گیا ہے, کیونکہ اب ایڈمیشنز آن لائن ہو گئے ہیں. ایٹا کا جو ایڈمیشنز تھا سب میں, اس طرح یونیورسٹیز کے ایڈمیشنز ہیں, آن لائن کلاسز ہے, تو یہ مسئلہ اور بھی بڑا ہو گیا ہے. تو آپ لوگوں کو پھر ہر وقت پشاور کی طرف جانا پڑتا ہوگا, ڈیپینڈنسی بڑھ گئی ہے آپ کی پشاور کے اوپر. جی میڈم بالکل, چونکہ ہم تو خیبر والے, اگر میں بات کروں تو پھر بھی پشاور کے ساتھ ٹچ ہے, لیکن اگر دوسرے ٹرائبل ایریاز کی ہم بات کریں, وزیرستان کی پارا چنار, باجوڑی ڈسٹرکٹ جو ہے, یا یہ جو مومن ڈسٹرکٹ ہے, تو ان کے لیے تو پشاور آنا ناممکن ہے. ہر وقت ہر دن یا ہفتے میں وہ کیسے آئیں گے؟ ٹھیک ہے, شاہین کو تھوڑا سا گفتگو میں لیتے ہیں. شاہین یہ بتائیے گا, اچھا انہوں نے ابھی بھی کہا کہ ٹرائبل علاقے, اچھا آپ ٹرائبل علاقے نہیں رہے, اب تو آپ خیبر پختونخوا کا حصہ بن گئے ہیں, مرج ڈسٹرکٹ ہیں, تو کیوں اس طرح منہ سے نکل جاتا ہے؟ کیا آپ اپنے آپ کو اب ہمارا حصہ نہیں سمجھ رہے؟ شاہین جی یہ بہت ہی امپورٹنٹ سوال ہے, اور ہماری یہ بدقسمتی ہے کہ ہم برائے نام صرف مرج ہوئے ہیں, حالانکہ وہ فیسلٹیز جو ایک سٹیزن کو ملنی چاہیے وہ ہمیں نہیں مل رہی ہے. اور یہ بہت بدقسمتی کی بات ہے, صرف اس گورنمنٹ کی بات نہیں ہے, یہ شروع سے پوری دنیا میں آپ دیکھیں کوئی بھی ایسے کنٹری, ایسا اسٹیٹ یا ایسا ایریا نہیں ہے کسی بھی ملک میں جس میں اس طرح کے برتاؤ ان کے عوام کے ساتھ کیا جا رہا. اور اسپیشلی اسٹوڈنٹ جو ہے یہ فیوچر کے سٹار ہیں, تو گورنمنٹ کو چاہیے, جو موجودہ گورنمنٹ ہے, اور انتہائی میں تو یہ بھی کہہ سکتا ہوں کہ نااہل حکومت ہے جنہوں نے آج تک اسٹوڈنٹ کے لیے ایک چھوٹا سا اقدام نہیں اٹھایا ہے. جو عمران خان آ کے جمرود میں کہتا ہے کہ میں 4G اور 3G سسٹم بہت جلد بحال کروں گا, حالانکہ اس کے بعد بھی تقریباً 1 سال گزر گیا اور انہوں نے یہ مسئلہ حل نہیں کیا. تو آپ کی کلاسز بھی مس ہوتی ہیں؟ جی میری کلاسز کمپلیٹ ہوئی ہے, میں بھی ریسرچ کر رہا ہوں پشاور یونیورسٹی سے, میں جرنلزم اینڈ ماس کمیونیکیشن کر رہا ہوں. تو ریسرچ میں بھی ہمیں انٹرنیٹ فیسلٹیز بہت ضروری ہے, اور ہمارے پاس اگر فیسلٹیز نہیں ہوں گی تو آپ بتائیں کہ وداؤٹ انٹرنیٹ ہم کس طرح. ہاسٹل بند ہے آپ کا؟ ہاسٹل بند ہے, کچھ ہاسٹل اسکولیں ہیں, لیکن ہم اب جب اپنی سپروائزر کے ساتھ اپنا ریسرچ ڈسکس کرتے ہیں تو اس کے لیے بھی آن لائن انٹرنیٹ کی ضرورت ہوتی ہے, تو وہ بھی بڑا مشکل ہوتا ہے, اکثر مس ہو جاتی ہے اس طرح کی ڈسکشن اپنی ٹیچرز کے ساتھ ہماری. ٹھیک ہے گلمرجان آپ کے ساتھیوں نے یہ جو بتائے مسائل, یہ آپ کے بھی یہی مسائل ہیں یا اس سے فرق کوئی بات ہے, اور پھر آپ کی مشکلات کیا ہیں؟ جی میڈم, یہ جتنے بھی طلباء نے گفتگو کی, یہ سارے مسائل جو مشترکہ ہے اسٹوڈنٹ کے, ہر اسٹوڈنٹ کا مسئلہ یہ ہے کہ جس کو فیسلٹی اویلیبل نہ ہو, اس فیسلٹی نہ ہو انٹرنیٹ کا, یہ کلاسز آن لائن نہیں لے سکتے, اس کی ریسرچ پہ ورک رہ جاتا ہے, اسائنمنٹ جمع نہیں کر سکتے. اور سارے اسٹوڈنٹ کا مسئلہ ایک ہی, کیونکہ ہمارے پاس جب انٹرنیٹ کا اپروچ نہ ہو, انٹرنیٹ اویلیبل نہ ہو, تو ہماری کلاسز بھی مس جاتی ہے. اور ابھی بھی میری جو یونیورسٹی 26 تاریخ کو بند ہوئی ہے, آن لائن کلاس میں نے ایک بھی نہیں لیا, کیونکہ پشاور جانا میرے لیے بہت مشکل ہوتا ہے اور یہاں پر انٹرنیٹ اویلیبل نہیں ہے. اور ابھی 8 جنوری سے ایگزام شروع ہو رہا ہے, تو اس کے لیے
लिए भी हमारे पास कुछ इतना मवाद नहीं है, ना हमने ऑनलाइन क्लासेस ली है, और उसके लिए भी मैं अभी से परेशान हूँ कि किस तरह वो पेपर हल करूँगा, क्योंकि यहाँ पर सिग्नल है ही नहीं। ये पीछे जो आपको पहाड़ी नज़र आ रही है, इसकी चोटियों पर हम चढ़ते हैं, बड़ी मुश्किल से सिग्नल कैच करते हैं, और हमारी क्लासेस भी रह जाती है, और एग्ज़ाम के बारे भी अभी से हमें बहुत ज़्यादा परेशान हैं। ठीक है, हम पेशावर में रूम ढूंढ रहे हैं, अफोर्डेबल रूम हो, ताकि ज़्यादा फाइनेंस इशू चल रहे हैं फाटा में ऑलरेडी, तो हम अपने बजट में ढूंढ रहे हैं, वो रूम हमें नहीं मिल रहे हैं ताकि हम बाहर अप्लाई कर सकें। अब तुर्की के लास्ट ईयर स्कॉलरशिप आए थे, वहाँ पे 2-3 दिन रिक्वायर होते हैं उसको प्रोफाइल कंप्लीट करने में, वो भी रह गया। चाइना स्कॉलरशिप से एक्सेप्टेंस लेटर लेने होते हैं सुपरवाइज़र से, वो उसको ईमेल करने हैं, वो भी अब हम नहीं कर सकते। अब प्रॉपर चैनल के थ्रू अगर हम अप्लाई करना चाहे तो हम नहीं कर सकते, उसके लिए 3-4 दिन रिक्वायर होते हैं। अब ये हमारी बदकिस्मती है कि अगर मैं अपनी बात करूँ तो मेरे सारे बैचमेट्स जो हैं तकरीबन 18-15 बंदे, वो सारे ने अब्रॉड चले गए हैं, कोई जर्मनी चले गए, चाइना ज़्यादातर गए हैं, इस अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, लेकिन वाहिद मैं ही हूँ जो आज यहाँ पे बैठा हूँ एमफिल कंप्लीट करके। अभी तक पीएचडी का कोई वो नहीं बनाए, वो इसलिए कि मेरे पास इंटरनेट की फैसिलिटी नहीं है। अगर मैं बताऊँ कि 90% जो मेरा यहाँ तक अभी तक स्कॉलरशिप नहीं हुआ है, तो उसमें रोल है इंटरनेट की, जो फैसिलिटी है वो प्रोवाइड नहीं है। जैसा कि मैंने आपको शुरू में बताया कि मैं कंबर खेल का इलाका है, खैबर का, बाड़ा का और शिनको के गांव में इस वक्त मैं मौजूद हूँ। जरा माहौल देखिए, ये पीछे पहाड़, ये वीराना, जहाँ पे पहाड़ की चोटी पे चढ़ के या पहाड़ के ऊपर दौड़ते हुए इधर कभी उधर, मैंने अभी देखा यहाँ पे मैं आई तो कुछ नौजवान अपना मोबाइल लेकर इधर उधर घूम रहे थे। मैंने कहा ये क्या कर रहे हैं? कहते हैं जी सिग्नल पकड़ रहे हैं। अब सिग्नल पकड़ते हुए जब आपका राब्ता हो तो फिर क्या होता है, ये आप तस्वर ही कर सकते हैं। नाज़रीन, आपने देखा कि खैबर के इलाके में हम मौजूद हैं और यहाँ पर स्टूडेंट्स की बातें, उनकी मुश्किलात, उनके मसाइल आपने सुने। इंटरनेट ना होने की वजह से, मोबाइल के सिग्नल ना होने की वजह से उनको किस किस्म के मसाइल का सामना है। और बड़ी अच्छी एक बात की है इन तालिब इल्मों ने, अगर आपने सुना हो, और उसमें ये कहा है कि वहाँ बैठकर, जैसे कि मैंने भी प्रोग्राम के शुरू में कहा कि इस्लामाबाद या बड़े शहरों में बैठकर जो पॉलिसियाँ बना लेते हैं कि जी हम तो साइंस और टेक्नोलॉजी में हमने कोई दुनिया फतह कर ली है और ड्रोन बनाने लगे हैं, और एग्रीकल्चर में ये साइंस कितने तरक्की कर ली है, और यहाँ ये हो गया और वहाँ वो हो गया। लेकिन हुआ क्या है कि आपके तालिब इल्म को आज तक इन इलाकों में टेलीफोन भी मुयसर नहीं है, मोबाइल के सिग्नल तक दस्तयाब नहीं है कि वो अपनी यूनिवर्सिटी से रब्ता कर सके। दुनिया तो बहुत दूर की बात है। तो ये थे आज के प्रोग्राम में वो मसाइल जो हमने आपके सामने पेश करने थे। मेरा बड़ा दिल दुखता है कि जब हम मर्ज डिस्ट्रिक्ट की बात करते हैं और हर वक्त मेरी एक कोशिश होती है कि वो आवाज़ें जिनको आप लोग नहीं सुन पाते, जो आप तक नहीं पहुंच पाती, वो ब्यूरो रिपोर्ट के ज़रिए आप तक मैं पहुंचाऊं। और आज भी मेरी एक कोशिश थी कि उन वॉइसलेस पीपल की आवाज़ आप तक, वॉइसेस आप तक पहुंचाऊं जिनको बहुत कम लोग सुनते हैं या शायद कोई सुनता ही नहीं है। तो पॉलिसी साजों से गुजारिश है, बिल्कुल साइंस तरक्की कर रही है, चांद पे जा रहे हैं, लेकिन मसला ये है कि ये जो ज़मीन है ना, यहाँ पे भी कोई लोग रहते हैं और उन्होंने भी, वही आपकी नस्ल है जो आप कहते हैं कि नौजवान नस्ल, जो कि हमारी आबादी का 60% है, उनकी ये हालत है। वो आज के प्रोग्राम में आपने देख ली। हमारी तरफ से इतना ही। फरजाना अली को ब्यूरो रिपोर्ट से दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।